बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। लिबास के आदाब चल रहे हैं और उसी से मुताल्लिक़ कुछ आखिरी आदाब रह गए हैं जो इंशाअल्लाह आज आपके सामने आ जाएंगे। सरकार दो आलम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी कपड़ा पहनते तो दाहिनी तरफ से शुरू करते। चुनाचे तिरमिज़ी शरीफ में रिवायत है कि कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा लबिस क़मीसन बदअ यमीनन मिन, कि जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिबास पहनते और कपड़ा पहनते तो पहले दाएं तरफ से शुरू करते, यानी दाएं आस्तीन में पहले हाथ दाखिल करते। अब बात असल में ये है कि ये जो आदाब चल रहे हैं कपड़ा पहनने के, इन आदाब की अगर रियायत न की जाए तो भी आदमी कपड़ा पहने तो कपड़ा पहनना कहलाया जाएगा और वो सारे के सारे मकासिद हासिल होंगे जो एक कपड़े से हासिल होते हैं। और अगर इन आदाब की रियायत रखकर कपड़ा पहना जाए तो वो भी कपड़ा पहनना कहलाया जाएगा, वो सारे के सारे मकासिद हासिल होंगे। लेकिन एक बहुत बड़ा फर्क दोनों में है, वो क्या कि अगर इन आदाब की रियायत रखे बगैर कपड़ा पहनेंगे तो वो सिर्फ कपड़ा पहनना है, उस पर एक टके का सवाब नहीं है, एक हब्बा बराबर उसका कोई अजर नहीं है। लेकिन अगर उन आदाब की रियायत रखकर कपड़ा पहना जाए जो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाए तो ये कपड़ा पहनना बाइस अजर, बाइस सवाब और नाम आमाल में इस पर नेकियां अल्लाह ताला लिखेंगे। क्यों? इसलिए कि तरीका वो इख्तियार किया जा रहा है जो तरीका जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बतलाया हुआ है। बस ये इतना सा फर्क है। कपड़ा तो वैसे भी पहनना है, तो क्यों ना आदमी सवाब के मौके को हासिल कर ले, उसको जाया होने से बचा ले। मोमिन जो है हमेशा वो नेकी का हरीस होता है, बात याद रखें। मोमिन हमेशा नेकी का हरीस होता है, वो चाहता है कि कोई ना कोई ऐसा अमल मेरे नाम अमाल में होता रहे कि जिससे मुझे सवाब मिलता रहे। और जाहिर है कि इससे बढ़कर और क्या सवाब हो सकता है कि आदमी की पूरी जिंदगी, उसका उठना बैठना, उसका लिबास, उसकी मुआशरत, उसके वगैरह वगैरह इबादत मामलात सारे सरकार दो आलम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के सांचे में ढले हुए हों, इससे बेहतर कोई और चीज नहीं हो सकती। नया कपड़ा पहने तो ये दुआ है, इस दुआ को याद कर लीजिए। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु अंता कसौतनीही अस्अलुका मिन खैरिही व खैरि मा सुनिअ ला व अऊज़ु बिका मिन शर्रिही व शर्रि मा सुनिअ ला। इस दुआ को पढ़ते थे जब जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नया कपड़ा ज़ेबतन फरमाते। और आम कपड़ा अगर पहनते तो वो दुआ तो आपको याद है, मशहूर दुआ है और पढ़ते भी होंगे। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कसानी हाज़ा व रज़क़नीही मिन गैरि हौली मिन्नी वला कुव्वा। ये मुतलक जो भी कपड़ा हो आदमी जब पहने इस दुआ को पढ़ ले। अब आप कहेंगे कि जी इस दुआ को पढ़ने का फायदा क्या है? दुआ को अगर नबी पढ़े और कपड़ा पहन ले तो कपड़ा तो पहन लिया, और दुआ पढ़कर अगर कपड़ा पहने तब भी कपड़ा पहन लिया। देखिए क्या फायदा है। अबू दाऊद शरीफ में रिवायत है कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन लबिसा तौबन फकाला अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कसानी हाज़ा व रज़क़नीही मिन गैरि हौलि मिन्नी वला कुव्वा गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही व मा तअख़्ख़र। आपने फरमाया कि जो कपड़ा पहनते वक्त ये दुआ पढ़े अल्लाह ताला उसके अगले पिछले तमाम गुनाहों को माफ फरमा देंगे। एक कपड़ा पहनने पर, एक कपड़ा पहनने पर दुआ अल्लाह ताला से अगर कर ली जाए और ये दुआ पढ़ ली जाए तो सारे गुनाह माफ हो जाएंगे। ये बशारत कोई आम आदमी नहीं दे रहा, ये जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशारत दे रहे हैं। तो कैसे फायदे की चीजें। अच्छा जी, आगे फरमाया गरेबान में बटन लगाना, ये भी सुन्नत में से, और रिवायात से ये बात भी साबित है कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गरेबान खुला हुआ था। तो अब जिस सहाबी ने हुजूर की जिस कैफियत को देखा
اس نے زندگی پر اسی پر عمل کیا. چنانچہ بعض صحابہ ہیں جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گریبان کھلا ہوا دیکھا، پوری زندگی انہوں نے اپنے کرتے پر بٹن نہیں لگوایا. کیوں؟ اس لیے کہ میں نے خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حالت میں دیکھا تھا. اور جنہوں نے حضور کو دیکھا اس حالت میں کہ ان کے بٹن لگے ہوئے تھے، انہوں نے کبھی گریبان کھولنا پسند نہیں کیا. چونکہ میں نے حضور کو جس حالت میں دیکھا تھا وہ حالت ایسی تھی کہ اس میں آپ کے بٹن لگے ہوئے تھے. تو دونوں ہی طریقے، جس نے جو دیکھا، اگر آدمی اس پر عمل کر لے تو یہ بھی ثواب، اس پر عمل کر لے وہ بھی ثواب. دونوں طریقوں میں سے جو بھی طریقے اختیار کر لے. کپڑے اتارنے میں بائیں طرف سے ابتدا کریں. پہننے میں کہاں سے ابتدا کی تھی؟ دائیں طرف سے. پہننے میں ابتدا کی تھی دائیں طرف سے، اور اتارنے میں پہل بائیں طرف سے. اور لباس پہننے کی تو آپ نے دعا سن لی، اور لباس اتارتے وقت یہ بہت سارے بڑوں کو یاد نہیں ہے، یاد کر لیں. لباس اتارتے وقت بسم اللہ الذی لا الہ الا ہو، بس اتنا. کپڑا پہننے کی دعا تو سب کو یاد ہے، لیکن کپڑا اتارنے کی دعا جو ہے وہ یاد نہیں ہے. اس کو یاد کر لیں، بسم اللہ الذی لا الہ الا ہو، مختصر سی ہے، اس کو یاد کر اس کو پڑھنا شروع کر دیں. اچھا جی، آخری ادب، اس کے بعد بات ختم کر رہا ہوں. کسی کو صاف دھلے ہوئے اچھے خوبصورت کپڑا پہنتے دیکھے. آگے جملہ میں بڑا عجیب جملہ ہے. کسی کو صاف دھلا ہوا صاف ستھرا کپڑا پہنے دیکھے تو کیا کہے؟ بڑا مال آ رہا ہے استاد. نہیں، ہمارے یہ نہیں ہے نا. ہمارے تو یہ دیکھا کسی کے پاس پتہ نہیں کہاں سے مال آ رہا ہے، ہر روز نیا کپڑا پہن رہا ہے، ہر روز نیا کپڑا پہن رہا ہے. پتہ نہیں کہاں کھانچے بازیاں چل رہی ہیں، کیا 2 نمبر کام ہو رہا ہے. کمال ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا بات ارشاد فرما رہے ہیں. آپ نے فرمایا کہ دیکھو، جب کسی کو صاف ستھرا اور دھلا ہوا اچھا کپڑا پہنتے ہوئے دیکھو تو اس کو کہو البس جدیدن وعش حمیدن ومت شہیدن، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اور نئے کپڑے پہناتا رکھے اور اچھی زندگی تم گزارو، اور اللہ تمہیں شہادت کی موت عطا فرمائے. کیا فرق ہے سوچ کا. ہم جب کسی کے پاس نئی چیز دیتے ہیں تو ہمارے اندر کڑن پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہے، جیلیسی شروع ہو جاتی ہے، پیٹ میں مروڑ، راتوں کو نیند نہیں آتی، گولیاں کھاتے ہیں. اور یہاں حضور کیا فرما رہے ہیں کہ جب کسی کو اچھے کپڑے پہنتے ہوئے دیکھو تو اس کو یہ دعا دے دو، اور اس دعا کی برکت سے انشاءاللہ تمہیں بھی فائدہ ہو جائے گا. اس دعا کی برکت سے تمہیں بھی فائدہ ہو جائے گا. یہ دعا اس کو دے دو، البس جدیدن وعش حمیدن ومت شہیدن. کیسے بہترین جملے ہیں. اللہ اکبر. اچھا جی، یہاں ایک ادب نہیں آیا، وہ میں بڑی کتابوں میں ہے، شمائل کبریٰ وغیرہ میں اس میں ذکر کیا ہے کہ جب آدمی کا کپڑا پرانا ہو جائے اور جب اللہ تعالیٰ اتنی وسعت دے دیں کہ اب نیا کپڑا آ گیا تو پرانا کپڑا صدقہ کر دیں. پرانا کپڑا صدقہ کر دیں، اس پر بھی انشاءاللہ اجر اور ثواب ملے گا. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ روزانہ ایک سوٹ بدلتے تھے، اور ایک سوٹ بدلا ایک دن، اس کو پورے سال پھر دوبارہ نہیں پہنتے تھے، اگلے دن صدقہ کر دیتے تھے. تو معترضین تو ہر حال میں اور ہر زمانے میں رہے، کوئی زمانہ خالی نہیں رہا. انہوں نے کہا کہ حضرت یہ اسراف نہیں ہے. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ اسراف نہیں ہے. فرمایا کہ تم اگر کرو تو تمہارے لیے اسراف ہے، میں اگر کروں تو میرے لیے اسراف نہیں ہے. اس نے کہا کیسے؟ فرمایا کہ میاں اب سن لو کان کھول کر. ایک میرا معتقد ہے، مجھ سے محبت کرنے والا ہے، جب سال شروع ہوتا ہے وہ 360 جوڑے نئے سلوا کر مجھے دے دیتا ہے. 360 دن ہوتے ہیں نا سال میں، 360 جوڑے سلوا کر مجھے دے دیتا ہے. تو میں ایک پہنتا ہوں، اگلے دن اس کو صدقہ کر دیتا ہوں، دوسرا جوڑا نکال لیتا ہوں، وہ دوسرے دن پہنتا ہوں، یہ والا صدقہ کر دیا، تیسرا نکال لیا. تو میں اگر کروں تو اللہ نے، ظاہر ہے کسی کا ہدیہ قبول کرنا سنت ہے، تم اگر کرو تو تمہارے لیے اسراف ہے. یہ ہے وجہ. اللہ تعالیٰ ان آداب کی رعایت رکھ کر ہمیں
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔